بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو کرین جابس۔ سو امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو دوستو، جو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی طرف سے آج ویکینسیز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، سو اس پر میں نے ایک کمپلیٹ ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دی تھی۔ یہ والی ویڈیو ہے، اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ ہمارے چینل پر آ کر دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہی دوستو، فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ لیکچررز کی بھی نئی ویکینسیز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، مرد اور خواتین دونوں کے لیے، جس میں آپ جو ہے وہ پورے پاکستان سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور جو ہے اس کی مزید ریکوائرمنٹس کیا رکھی گئی ہیں وہ تو میں ویڈیو میں آگے چل کے بتاؤں گا، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہو سو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لال سبسکرائب بٹن پر کلک کر کے اور ساتھ میں گھنٹے کے نشان کو بھی دبا لیں۔ اور اس کے علاوہ فرینڈس، اگر آپ مزید جابس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو ہماری ویب سائٹ پر لازمی سے آ کر ان کو چیک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل پر آ کر۔ یہاں پر جو ہے وہ آپ کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی بھی ویکینسیز کی اناؤنسمنٹ ڈیٹیلز مل جائیں گی، ویڈیو مل جائے گی۔ اس کے علاوہ پنجاب کی جو ہے وہ مزید ویکینسیز کی بھی جابس کی جو ویڈیو ہے وہ آپ کو مل جائے گی۔ اس کے علاوہ NTS کی ویکینسیز ہیں، پاکستان آرمی کی ویکینسیز ہیں، سو آپ ان کو بھی چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ سو چلیے فرینڈس، آج کی ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ اور جو آج ویکینسیز آئی ہیں جو کہ لیکچرر کی ویکینسیز ہیں، ان کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں، ڈیٹیلس ہیں، اپلائی کیسے کرنا ہے، جان لیتے ہیں۔ سو فرینڈس، آپ نے سب سے پہلے کرنا کیا ہے، کسی بھی براؤزر میں جو ہے وہ گوگل اوپن کر لینی ہے۔ گوگل میں جو ہے ہماری ویب سائٹ کا نام ٹائپ کرنا ہے، FIND Jobs 24، ٹھیک ہے۔ سمپل آپ نے یہ ٹائپ کر کے سرچ کر لینا ہے۔ جیسے ہی آپ یہ سرچ کریں گے سو یہاں پر سیکنڈ نمبر پر جو ویب سائٹ آپ کے سامنے شو ہوگی، آپ نے اسی ویب سائٹ کو اوپن کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ فرسٹ والی ویب سائٹ اوپن نہیں کرنی ہے، سیکنڈ والی اوپن کرنی ہے۔ اس کے علاوہ اس ویب سائٹ کا جو لنک ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا۔ ڈسکرپشن کا اگر آپ کو نہیں پتا تو ویڈیو کا ٹائٹل جو ہے اس پر کلک کرو گے تو نیچے ڈسکرپشن اوپن ہو جائے گی، وہاں پر لنک مل جائے گا۔ سو ویب سائٹ پر آنے کے بعد آپ نے سمپل جو ہے وہ اس کو نیچے جانب اسکرول آن کر لینا ہے، اور یہاں پر لیٹسٹ جابس اپ ڈیٹ والے باکس میں آپ کو سب سے پہلی پوسٹ دکھائی دے گی کہ فیڈرل جابس فار ٹیچرز 2020۔ اس کے علاوہ فیڈرل جاب کی جو آل ویکینسیز کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی میں نے یہاں پر لکھ دی ہیں، سیکنڈ نمبر پر آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے ڈپارٹمنٹ کی ویکینسیز ہیں، آپ ان کو بھی چیک آؤٹ کر لیجیے گا۔ سو میں فرسٹ والی کو اوپن کر لیتا ہوں، آپ ون بائی ون کر کے ان کو چیک کر لیجیے گا۔ سو نیچے آ جانا ہے، یہاں پر جو ہے ان جابس کی مکمل تفصیلات آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گی۔ سو یہاں پر سب سے پہلے تھام نیل دیکھنے کو ملے گا، اس کے بعد یہ پوسٹ ڈیٹ 31 اکتوبر 2020 ہے، لاسٹ ڈیٹ 16 نومبر 2020 ہے، ٹھیک ہے۔ اور ڈپارٹمنٹ نیم فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہے، ریجن پاکستان ہے، پورے پاکستان سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں، سندھ سے، کے پی کے سے، بلوچستان سے اور پنجاب سے۔ اس کے علاوہ ملٹیپل سٹیز میں، یعنی کہ پاکستان میں کسی بھی جگہ آپ کی جو ہے وہ پوسٹنگ ہو سکتی ہے۔ جینڈر اس میں میل اور فیمیل دونوں ہی اپلائی کر سکتے ہیں، ایج لمٹ 20 سے 35 سال رکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ فرینڈز، مزید جابس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی یہاں پر لنکس دیے ہوئے ہیں، آپ ان کو بھی چیک آؤٹ کر لیجیے گا۔ اس کے بعد فرینڈز، یہ جو لیکچرز کی جابس ہیں ان کا بیسک پے اسکیل 17 ہے، ان کے لیے کوالیفیکیشن آپ کی ماسٹر ڈگری ہونی چاہیے اور ایج لمٹ 22 سے 25 سال ہونی چاہیے۔ اور اس کے بعد فرینڈز، مزید جو ہے نیچے آ جاتے ہیں۔ سو یہاں پر اپلائی کا طریقہ کار ہے، اپلائی کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ کو سمپل سا سٹیپ کرنا ہے کہ آپ کو اپلیکیشن چلان فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کس طرح کرنا ہے وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں، نیچے لنک دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو اس کا جو ہے وہ آپ کو جو فی ہے وہ پے کرنی پڑے گی، جو کہ 300 روپے کی ہے، اور آپ کو یہ نیشنل بینک کی کسی بھی برانچ یا اسٹیٹ بینک کی برانچ میں آپ کو جمع کروانا ہوگا۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں FPSC کے ویب سائٹ پر جا کر۔ اس کے علاوہ فرینڈ، جو ان کا آفیشیل ایڈ ہے وہ بھی آپ کو یہاں پر دیکھنے کو مل جائے گا۔ سو یہاں پر نیچے آ جائیں گے تو یہاں پر دیکھیں دو لنکس آپ کو ملیں گے، ایک ہے اپلائی آن لائن کا، دوسرا ہے ڈاؤن لوڈ چلان فارم کا۔ سب سے پہلے آپ نے جو چلان فارم ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، دین آپ نے اپلائی آن لائن پر کلک کر کے اپلائی کر لینا ہے۔ سو دوستو، مزید جو ہے نیچے آپ کو یہ جو پوسٹیں مل جائیں گی، آپ ان کو بھی چیک آؤٹ کر کے ان میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ سو ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔